हैं। हवेली के बड़े से कमरे में सन्नाटा छाया हुआ था। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी, बिल्कुल हानिया के दिल के मौसम की तरह। वो सुर्ख रूसी जोड़े में सिमटी बेड के किनारे बैठी थी। हाथों में लगी मेहंदी की महक उसे अब भी अजीब लग रही थी। आज उसका निकाह और रुखसती ज़रियाब शाह के साथ थी। वो ज़रियाब जो उस ख़ानदान का सबसे बाइख्तियार और रौबदार शख्स था, लेकिन हानिया के लिए वो हमेशा एक खौफ की अलामत रहा था। अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। हानिया का दिल ज़ोर से धड़का। ज़रियाब अंदर दाखिल हुआ। उसने ब्लैक शेरवानी ज़ेब-तन कर रखी थी, बाल माथे पर बिखरे हुए थे और आंखों में वही मखसूस सर्द मोहरी थी। उसने दरवाज़ा लॉक किया और कोट उतारकर सोफ़े पर फेंक दिया। हानिया ने नज़रें झुका लीं। ज़रियाब चलता हुआ उसके करीब आया। उसके कदमों की आहट हानिया की सांस रोकने के लिए काफ़ी थी। तुम्हारे दिमाग में अगर कोई खुशफहमी है तो उसे अभी निकाल दो। ज़रियाब की भारी आवाज़ गूंजी। वो बेड के पास खड़ा उसे हकारत से देख रहा था। हानिया ने हिम्मत करके सर उठाया। क्या मतलब? ज़रियाब चुप कर उसके चेहरे के बिल्कुल करीब आया। उसकी आंखों में अजीब सी वहशत थी। मतलब ये कि ये शादी मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुई है, सिर्फ दादा जान के दबाव में। मेरे लिए सिर्फ तुम एक ज़िम्मेदारी हो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। मुझसे किसी किस्म की मोहब्बत या तवज्जो की उम्मीद मत रखना। हानिया की आंखों में आंसू तैरने लगे। मैंने भी आपसे शादी की कोई ख्वाहिश नहीं की थी ज़रियाब भाई, वो धीमी आवाज़ में बोली। शट अप। ज़रियाब ने उसका बाजू दबोचा। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि हानिया की चीख निकल गई। मुझे ज़बान चलाने वाली औरतें पसंद नहीं हैं, और ख़बरदार जो मुझे भाई कहा। अब तुम मेरे निकाह में हो, चाहे मैं तुम्हें कबूल करूं या ना करूं, तुम पर सिर्फ मेरा हक है। वो उसे झटक कर पीछे हटा और तकिया उठाकर सोफ़े की तरफ बढ़ गया। लाइट ऑफ कर दो, मुझे अंधेरे में सोने की आदत है। हानिया वहीं बैठी रही। आंसू उसके रुखसारों पर बह रहे थे। ये उसकी शादी की पहली रात थी, जो उसके शौहर की अना की नज़र हो गई थी। अगले कई दिन इसी तरह गुजर गए। ज़रियाब का रवैया हानिया के साथ इंतहाई तौहीन आमेज़ था। वो सबके सामने तो खामोश रहता, लेकिन कमरे में आते ही या तो उसे नज़रअंदाज करता या फिर उसकी किसी छोटी सी गलती पर उसे डांट देता। एक सुबह नाश्ते की मेज़ पर सब मौजूद थे। हानिया ने हल्के गुलाबी रंग का सूट पहन रखा था, जिसमें वो क़यामत ढा रही थी। उसने चाय बनाकर ज़रियाब की तरफ बढ़ाई। ज़रियाब ने कप लेते हुए हानिया की उंगलियों को छुआ। एक करंट सा दोनों के वजूद में दौड़ा। ज़रियाब ने फ़ौरन हाथ खींचा। चाय का कप ट्रे में उलट गया। गर्म चाय हानिया के हाथ पर गिरी। आह! हानिया के मुंह से सिसकी निकली। देखकर नहीं चल सकती? ज़रियाब सबके सामने उस पर बरस पड़ा। हमेशा अनाड़ियों की तरह हरकतें करती हो। ज़रियाब, ये क्या तरीका है? दादी जान ने उसे टोका। बच्ची का हाथ जल गया है और तुम उसे डांट रहे हो। ज़रियाब ने कुर्सी पीछे धकेली और उठ खड़ा हुआ। मेरा नाश्ते का मूड नहीं है। वो हानिया की तरफ एक सर्द निगाह डालकर बाहर निकल गया। हानिया अपने जले हुए हाथ को सहला रही थी, लेकिन उसके दिल पर जो ज़ख्म लगा था वो ज़्यादा गहरा था। ज़रियाब का छोटा भाई आरिश जल्दी से उठकर हानिया के पास आया। भाभी, आप ठीक हैं? मैं बरनौल लाता हूँ। आरिश ने हानिया के हाथ पर क्रीम लगाई। हानिया ने उसे शुक्रगुजार नज़रों से देखा और मुस्कुरा दी। इसी लम्हे ज़रियाब, जो अपना फ़ोन भूलकर वापस आया था, दरवाजे पर रुक गया। उसने हानिया को आरिश के साथ मुस्कुराते हुए देखा। उसके अंदर एक अजीब सी आग भड़क उठी थी। ये जलन थी या मलकियत का एहसास? वो बिना कुछ कहे दांत पीसते हुए वापस मुड़ गया। उस रात ज़रियाब जल्दी घर आ गया। वो सीधा कमरे में गया। हानिया ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बाल ब्रश कर रही थी। उसके गीले बाल कमर पर बिखरे हुए थे और वो इंतहाई दिलकश लग रही थी। ज़रियाब ने दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। हानिया डर गई। ज़रियाब, आप जल्दी आ गए। ज़रियाब उसके करीब आया। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी।
اس نے ہانیہ کو بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ دونوں کے درمیان فاصلہ مٹ گیا۔ بڑی خوش تھی تم صبح، اس نے چبا چبا کر کہا۔ ہانیہ کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ میں سمجھی نہیں۔ مت بنو انجان، زریاب نے اسے اور قریب کیا، اتنا قریب کہ ہانیہ کو اس کے دل کی دھڑکن سنائی دینے لگی۔ عارش کے ساتھ بہت ہنس ہنس کر باتیں ہو رہی تھی۔ جب میں سامنے ہوتا ہوں تو تمہاری زبان کو تالے لگ جاتے ہیں اور دوسروں کے سامنے تم کھلکھلاتی ہو۔ وہ صرف میری مدد کر رہے تھے۔ ہانیہ کی آواز کانپ رہی تھی۔ زریاب کی قربت اسے پگھلا رہی تھی۔ میں تمہیں وارننگ دے رہا ہوں ہانیہ۔ زریاب نے اپنا ہاتھ اس کی کمر پر رکھا اور اسے دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ تم زریاب شاہ کی بیوی ہو، میری ملکیت ہو، اور زریاب شاہ اپنی چیزیں کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتا، چاہے وہ نظر ہی کیوں نہ ہو۔ ہانیہ کا سانس رک گیا۔ آپ تو کہتے تھے میں آپ کے لیے کچھ نہیں ہوں، اس نے ہمت کر کے اسے یاد دلایا۔ زریاب ایک لمحے کے لیے ٹھٹکا، پھر اس کے لبوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ وہ جھکا اور ہانیہ کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ اس کی گرم سانس ہانیہ کی گردن کو جھلسا رہی تھی۔ تمہارا وجود، تمہاری سانسیں، تمہاری مسکراہٹ، سب پر میرا نام لکھا ہے اور میں اپنا حق لینا جانتا ہوں۔ اس نے ہانیہ کے ماتھے پر شدت سے لب رکھ دیے۔ ہانیہ نے آنکھیں بند کر لیں۔ یہ پہلا لمحہ تھا جب زریاب کا لمس سرد نہیں بلکہ آگ کی طرح گرم تھا۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر باتھ روم میں گھس گیا اور ہانیہ وہیں دیوار سے لگی ہانپتی رہی۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ زریاب شاہ کی نفرت میں بھی شدید محبت چھپی ہے۔ بارشوں کا موسم تھا۔ زریاب بزنس ٹرپ پر گیا ہوا تھا اور ہانیہ حویلی میں اداس تھی۔ اسے زریاب کی کمی شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ اس رات طوفان بہت تیز تھا۔ ہانیہ کھڑکی بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک پاؤں پھسلا اور وہ گر گئی۔ اس کا سر کا کنارہ بیڈ کے کونے سے ٹکرایا، خون بہنے لگا، وہ بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ ہسپتال میں تھی۔ اس کی آنکھیں کھلیں تو سامنے زریاب بیٹھا تھا۔ اس کا کوٹ اترا ہوا تھا، آستین اوپر چڑھی ہوئی تھی اور چہرہ پریشان تھا۔ ہانیہ، جیسے ہی اس نے ہانیہ کو ہوش میں دیکھا وہ فوراً آگے بڑھا۔ اس نے ہانیہ کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا۔ آپ کب آئے؟ ہانیہ نے کمزور آواز میں پوچھا۔ جب خبر ملی کہ میری جان خطرے میں ہے، زریاب کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ ہانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا؟ زریاب نے گہرا سانس لیا۔ اس کی آنکھوں میں اب وہ سرد مہری نہیں تھی بلکہ پچھتاوا اور بے پناہ محبت تھی۔ ہانیہ، میں ایک احمق تھا، ایک مغرور اور ضدی انسان۔ میں نے اپنی انا کے چکر میں تمہیں دکھ دیے، لیکن جب تمہیں خون میں لت پت دیکھا تو مجھے لگا میری جان نکل گئی ہے۔ اس نے ہانیہ کے ہاتھ کو چوما۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں ہانیہ، شاید پہلے دن سے، بس مجھے ڈر تھا کہ محبت مجھے کمزور بنا دے گی، لیکن تم میری کمزوری نہیں، میری طاقت ہو۔ ہانیہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ یہ وہ الفاظ تھے جن کے لیے اس کے کان ترس گئے تھے۔ ہسپتال سے واپسی پر زریاب کا رویہ بالکل بدل چکا تھا۔ وہ اب وہی روڈ ہیرو نہیں تھا بلکہ ایک خیال رکھنے والا شوہر تھا، لیکن اس کی طبیعت میں موجود وہ جنون اور بولڈنس اب بھی قائم تھی۔ فرق صرف یہ تھا کہ اب وہ ہانیہ کی رضا کے ساتھ تھا۔ ایک رات پھر سے وہی بارش تھی۔ ہانیہ بالکنی میں کھڑی بارش دیکھ رہی تھی۔ زریاب پیچھے سے آیا اور اس نے اپنی شال میں ہانیہ کو بھی لپیٹ لیا۔ سردی لگ جائے گی، اس نے ہانیہ کے کندھے پر ٹھوڑی رکھتے ہوئے کہا۔ مجھے سردی نہیں لگتی، ہانیہ مسکرائی۔ اچھا؟ زریاب نے اسے اپنی طرف گھمایا۔ تو پھر کس چیز سے ڈر لگتا ہے؟ آپ کے غصے سے، ہانیہ نے سچ کہا۔ زریاب نے اسے کمر سے تھام کر اوپر اٹھا لیا۔ ہانیہ کے پاؤں زمین سے اوپر ہو گئے۔ میرا غصہ اب صرف دنیا کے لیے ہے، تمہارے لیے صرف یہ ہے۔ اس نے ہانیہ کے لبوں کو اپنی قید میں لے لیا۔ بارش کی بوندیں ان پر گر رہی تھیں لیکن انہیں کسی چیز کا ہوش نہیں تھا۔ زریاب نے اسے شدت سے بھینچا۔ آئی لو یو مسز زریاب شاہ، تم میری ضد بھی ہو اور میرا جنون بھی۔ ہانیہ نے اس کے گلے میں باہیں ڈال دیں۔ آئی لو یو ٹو۔ وہ رات ان کے درمیان تمام فاصلے مٹا گئی۔ زریاب کا غرور ہانیہ کی محبت کے سامنے ہار گیا تھا۔
اور ہانیہ نے اس ضدی اکھڑ شخص کے دل میں اپنے لیے ہمیشہ کے لیے گھر بنا لیا تھا۔